جناب ملک منتظر مہدی خطاب فرمائیں گے. آئندہ جمعہ امام بارگاہ حضرت شاہ یوسف گردیز میں شب عید مباہرہ کے سلسلے میں جلسہ ہوگا 8 بجے شب, جس سے جناب مولانا سید محمد عباس رضوی خطاب فرمائیں گے. مومنین سے شرکت کی استدعا ہے, اور جناب شوکت رضا شوکت صاحب کے زیر اہتمام آئندہ جمعہ 15 ستمبر صبح 8 بجے امام بارگاہ باب الحوائج بستی زائرہ میں سالانہ مجلس عزا ہوگی, جس میں ملک کے نامور علماء کرام اور زاکرین عظام خطاب فرمائیں گے. 25 ذی الحج بروز اتوار آشیانہ حسین آباد علنگ دولت گیٹ ملک مقبول حسین کے زیر اہتمام سالانہ مجلس ہوگی 12 بجے دن, جس سے جناب سید مداح حسین شاہ, مولانا مقبول حسین ڈکو, ملک جعفر طیار, رضوان حیدر قیامت, محسن عباس رکن اور دیگر زاکرین خطاب فرمائیں گے. تشریف لاتے ہیں جناب منتظر مہدی. عید مبارک. یہ کون بھیج رہا ہے ہزار سالوں سے, یہاں سلامت میرا ہاتھوں کی خیر ہونا چاہیے, میرا ہاتھوں کی خیر. بالکل بالکل مختصر ٹائم ہے, زیادہ پڑھنا ہے. یہ کون بھیج رہا ہے ہزار سالوں سے؟ یہ صدیقی صاحبان بھائی جان جا رہے ہیں, انہوں نے مجھے کہا ہے کہ ٹائم کی لمٹ نہیں ہے, جب آپ کا دل چاہے چھوڑ دیجیے گا. لیکن بھائی یہ 4 لائنیں پڑھ کے چیک کرنا ہے میں نے کتنا پڑھنا ہے, پڑھنا بھی ہے کہ نہیں آگے. یہ کون بھیج رہا ہے ہزار سالوں سے؟ بشر زمین پہ جو جو تمام کھاتا ہے, غدیر خون پہ اٹھا ہاتھ رزق دیتا ہے, اسے بھلا کے جو کھائے حرام کھاتا ہے. یہاں سلامت رہے, یہاں سلامت رہے جو 14 کی خیرات کرے. سائیں لکھواری, لکھواری سائیں جی, تسی جیو بھائی جی, آپ جیے آپ جیے, یہ ہاتھ کسی کے محتاج نہ ہو. یہ کون بھیج رہا ہے ہزار سالوں سے؟ بشر زمین پہ جو جو تو آم کھاتا ہے, غدیر خون پہ اٹھا ہاتھ رزق دیتا ہے, اسے بھلا کے جو کھائے. بھائی جان تسی بڑے سونے عزادار ہو, بڑے مخلص عزادار ہو, ہر ذاکر نو مجلس دی زینت بندے ہو, جشنا دی زینت. مینوں تہاڈا نام نہیں آندا, مینوں اپنا نام تے دسو. مہدی بھائی ہم نیم آسی ہیں. اعلان تیری نظر کے مدائے حیدر کے ترانے سنا رہا ہوں میں, سخن کی داد محمد سے پا رہا ہوں میں, موت بھی آئے تو اس کو کہہ دینا کہ انتظار کرے کیوں, جشن خدیر بنا رہا ہوں میں. آئے تو اس کو کہہ دینا کہ انتظار کرے کیوں, جشن عید غدیر منا رہا ہوں میں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین جنۃ للموحدین بدیدات صلوات. قصیدے جناب نو سنائیے 4-5. اچھا چلو ٹھیک ہے سائیں, اچھا سائیں اچھا چلو ٹھیک ہے. یہ پہلا قصیدہ ذرا پڑھتے ہیں نا,
جی جی بسم اللہ بسم اللہ آنی چاہیے اگر یہ کام نہ ہوا نہ تم نبی نہ میں نبی ہمیں تسلیم تھے سارے شیعہ فلاں کو نہیں مانتے فلاں کو نہیں مانتے فلاں کو نہیں مانتے فلاں کو نہیں مانتے ہاں ہاں آج میں بات کرنے لگا ہوں اس بات کا مجھے آنسر دے دے ہمیں تسلیم تھے سارے نبی گر یہ بتا دیتا کہنا شیعہ دیتا ہاتھ لیا کہنا شیعہ دیتا ہاتھ لیا بھائی نہ ہاتھ دی خیر ہوئے ہمیں تسلیم تھے سارے نبی گر یہ بتا دیتا اولے مولا علی جیسا اگر خون پہ بنا دیتا اوئے ہوئے ہوئے میں صدقے تسلیم تھے سارے نبی گر یہ بتا دیتا تھوڑی آواز کھول دے میری بھی ذرا تھوڑی ہے نا تو کھول دے زندگی ہوئے شیر پڑھوں پھر خدا کے دیس بھی لازم ولا ان کی بنا دیتا بحکم لم لم جزل ان کو پلانوں پہ جگہ دیتا علی جیسی فضیلت گئے وہ ان کو بھی سنا دیتا جو ہے غزوات سے بھاگے جو ہے غزوات سے بھاگے گناہ ان کے مٹا دیتا واجب سمجھ لیتے جو ہاتھ ان کا اٹھا دیتا آپ کی سلام آپ کی سلام اوئے ہوئے ہوئے
آپ کی سلامتی ہے منتظر بھائی. ہاں مقام برگ یہی ہے کہ پھول راضی ہو, مقام برگ یہی ہے کہ پھول راضی ہو, کچھ نصیب ہے وہ بندہ جس پہ رسول راضی ہو, اور جسے جسے بھی کہو گے مان لیں گے ہم, شرط یہ ہے پہلے بطول راضی ہو. مزین بھائی یہ میری پسندیدہ لائن ہے, ابھی کل سے میں جشن پڑھ رہا ہوں. اس لائن کا کوئی عجیب لطف ہے, محمد کے لبوں پہ ہی خدا کا نہ جانا ہے. آئے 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 میں صدقے, میں صدقے نہ ہاتھ نہیں خیر ہوئے کہ ہاتھ کسی کے محبت ہاتھ اٹھا کے حید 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 بسم اللہ کرا. میں صدقے جاوا محمد کے لبوں پہ ہی خدا کا نہ جانا ہے, نبی نے تو دیا ہے دے سکیفہ تم نے مانا ہے, امالت کے کو شب ہجرت بنا دیتا, درے حیدر سے ہٹی کے وہ ستارہ گر جھکا دیتا. میں صدقے نہ ہاتھ دکھا رہا ہوں کہ ہاں سلامت رہے, ایسے ہی مناتے ہیں بھیا. بھائی جان آپ نے قرآن کی میں قرآن و حدیث نہ قصیدہ پڑھیا. درے ہے در سے ہٹی کے وہ ستارہ گر جھکا دیتا, سورا قرآن سے گئے مٹا دیتا. نندی جی میں نہ ہاتھ نہیں خیر ہوئی, ہم نے تھے سارے نبی کر گئے بتا دیتا. یہ ایک قصیدہ ہے, دعائیں بھی دی ہیں اور مجھے کہا ہے یہ لازمی پڑھنا ہے. چلیں دو شعر سنا دیتے ہیں کسی کی دل آزاری نہ ہو. نہیں آواز سونی ہے یار, ٹھیک ہوں تیری بیٹھی ہوں کی کریے اے ویکھو. اے وطن آزادی حیات چودہ سے قائد نے پائی ہے یہ خیرات چودہ سے, عرض پاک کی خاطر پیش کی جو تجویزیں جو لکھی ہیں بانی نے ساری وہ تحریریں قائد نے پائے ہیں وہ نکات چودہ سے. میرے بھائی سر اٹھاؤ ہلالی, پاک سرزمین کی شان ہی ایمان حیدر ہے, فوج میں جو ہے آلہ وہ نشان حیدر ہے.
آپ کی سلامتی بھائی، یہ ہاتھ سلامت رہے زندگی ہوئے. اللہ ہمیں اگر مرن دی گل تے نہ کر راجا آواز مالک سلامت ہے مولا نے اگلا مارا بھائی کیا ہوے بسم اللہ مزین بھائی جس بندے نے کیتا بی بی جانے تے بندہ جانے اے ہواواں وی جشن منا رہی ہیں جشن والا جانے تھے بندہ جانے سر اٹھاؤ ہلالیو تائید کرنا زبان ہلانا واجب ہے سر اٹھاؤ ہلالیو یہ خدا کی چاہتی ہے حال ہو یا ماضی ہو چھوڑ دو انہیں جیسے فاطمہ ناراضی ہو انشاءاللہ 2018 دا محرم سائی چاون پڑھ دے پے بشرتے زندگی بشرتے صحت و تندرستی بشرتے سیدان منظور ہویا کیونکہ مہران لگدیاں سائن ہوندے سیدان دی طرف ایک کائنات ہی نو دے فگر چ ہے ہائے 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 مولا سلامت رکھے میں بس دو قصیدے پڑھ کے ایک کلندری دمال پڑھ کے جانے یا علی پھر انشاءاللہ قبلہ کعبہ شوکت بھائی کے جلسے پہ انشاءاللہ مغربین کے بعد انشاءاللہ حاضری ہوگی اور بھی جو مجالس ہیں انشاءاللہ بشرط زندگی حاضری ہوگی اس قصیدے کا بڑا لطف آیا ہے جہاں جہاں پڑھا ہے بہت لطف آیا ہے بہت مزہ آیا ہے طبیعت ہے سنائیے اچھا جی پڑھ دوں گے جناب پڑھیں گے جناب پڑھیں گے جناب پڑھیں گے اللہ دے گھر دا اس پہلو بر دا اللہ دے گھر دا اس پہلو بر دا شہزادہ خم تے اج وکھایا گیا صدقے نہ ہاتھاں دی خیر ہوئے اشفاق بھائی دے حکم دی تعمیل ہو گئی مزین بھائی دے حکم دی تعمیل ہو گئی وعدہ وفا ہو گیا تہاڈے دے عزاداراں دے چہریاں دی زیارت ہو گئی فرد ثانی پڑھنی نہیں دلاں تے نقش کرنی سر اٹھاؤ ہلالیو اللہ دے گھر دا اس پہلو پر دا شہزادہ خون تے اج وکھایا گیا مولا علی دا چہرہ وکھا کے مولا دکھا کے سب حاجیاں دا حج کرایا گیا میں صدقے فقیر دی نگری جو بیٹھے زندگی ہوئے جی لو جی فقیر کی نگری میں بیٹھے ہیں آپ جشن منانے لگے پھر بڑا اللہ دے گھر دا اس بہروں پر دا اللہ دے گھر دا اس بہروں پر دا اللہ دے گھر دا اس بہروں پر دا شہزادہ خون تے اج وکھایا گیا مولا علی دا چہرہ وکھا کے سب حاجیاں دا حج کرایا گیا سوا لکھ حاجیاں دے پاس ڈیک نبی پاک جڑی پہلی گل کی تھی جس جس دا میں مولا آئے ہائے میں صدقے کیڑی جنت چ بلا رہے ہیں نبی فرماتے ہیں جس جس دا میں مولا
पोसदा है अली मौला। अच्छा जी मैं आखना जिस जिस का मैं मौला उस उसदा तुसी आखने अली मौला, जश्न मिलके मना लेंगे ना। नबी फरमाते हैं जिस जिस दा मैं मौला उस दा है अली मौला। ए देखो हवावां चल दिया पईयां ने, इन्हें तुहाड़ी आवाज पहुंचानी है नजफ, उत्थों टकरानी है ते मैदान गदीर च पहुंच जानी है। दोनों हाथ उठा के पूरी कुवत ना रख है। नबी फरमाया जिस जिस दा मैं मौला उस दा है। थोड़ा होर जोर, पता चले शासम की नगरी च जश्न मना रहे ने मवाली। नबी फरमा रहे जिस जिस दा मैं मौला उस दा है। खलोतिया कम जोर लगाया, आपने कम जोर लगाया, इन्होंने नाल मिल जाओ ना, सिर उठाओ। नबी फरमाते जिस जिस दा मैं मौला उस दा है। ऐसे जश्न मनाते हैं, ऐसे जश्न मनाते हैं। नबी फरमाया जिस जिस दा मैं मौला उस दा है अली मौला, मेरा बरादर ते मेरा वसी है, ना मन सी जो बसे हो बंदा ए काफर ए दारी सुबह ते मेरे वही है। ओ रब दी रजा है इस दी विला इन्हें कीते जहाए सब सजाया गया। ये भाई कह रहे हैं एक बार फिर इनको मिला लो अपने साथ, आप तैयार बैठे हैं? अब आवाज उससे भी ऊपर चली जाए। नबी फरमाया जिस जिस दा मैं मौला उस दा है। सदके सदके क्या बात है, क्या शमती नगरी के जश्न हो रहे। नबी फरमाया जिस जिस दा मैं मौला उस दा है। नबी फरमाया जिस जिस दा मैं मौला उस दा है अली मौला, मेरा बड़ा दर ते मेरा वसी है, ना मन सी बंदा बंदा है काफर ए प्यारी जुबात मेरे वही है। ओ रब दी रजा है इस दी विला इन्हें कीते जहाए सब सजाया गया। एक बंदा उठे जिवें तुसी उठे सो, तुसी ओ ते नहीं ना। उन्हें कहा या रसूल अल्लाह ऐलान अपनी मर्जी नाल कर रहे हो कि अल्लाह की मर्जी नाल कर रहे हो? रसूल खुदा मुस्कुरा के केड़ी गल कीती, हर किसी ना शिफा कर सा कौसर ना अदा कर सा। केड़ा जिया ने हाथ लिया, केड़ा जिया मेरे पासे उठ गए। सलामत रहे, आपकी सलामती। रसूल खुदा फरमाए हर किसी ना शिफा कर सा कौसर ना अता कर सा, मुन करे जो है दर्दी मिला दा, कलमा पढ़े भावे लग हज करे और रब दा भी नहीं ना ओ मुस्तफा दा, वाजब नहीं एह लाजम मिला से ऐलान की दे मैं नहाया गया। अच्छा चेरम फड़ी कितने चले, अच्छा चेरम फड़ी कितने चले। ओ
ایک شیر ہور پڑھا مزین بھائی، 1400 سال ہو گئے شیعوں پہ سوال ہو رہے ہیں، آج میں ایک سوال کرنے لگا ہوں. یہ جو کہتے ہیں یہ کیا ہے، وہ کیا ہے، وہ کیسے ہے، یہ کیسے ہے، آج میں سوال کرنے لگا ہوں، میرے سوال کا جواب دیں. شیعہ دا جینا بھی، شیعہ دا مرنا بھی. ہوئے ہوئے ہوئے، میں صدقے میں صدقے میں ہاتھ نہیں خیر ہوئے، تعریف کرنے کا شکریہ. آئے ہے سارے بول جڑے سوال کر دیں، انہاں دے کے سوال کر لگا جواب دے، من سر اٹھاؤ انعام لے اپنا. آنے سے پہلے ماں نے کہا یا علی مدد، اور خیبر میں مصطفیٰ نے کہا یا علی مدد. ارے سرور بنا وحی کے کچھ بولتا نہیں، لگتا ہے خود خدا نے کہا. حکم کلام پاک قابل ہے یہ کہ نہیں، آیات کردگار کا حامل ہے کہ نہیں، کہہ کے یا علی مدد میں کرتا ہوں یہ پتا، کیا تو میرے سلام کے قابل ہے کہ نہیں. مولا آپ کی سلامتی ہو، سیدہ سلامت رکھے. یہ کیا ہے، وہ کیا ہے، یہ کیسے ہے؟ اچھا یہ کیسے ہے، وہ کیسے ہے، یہ کیسے ہے، وہ کیسے، ایک سوال کر لگا، پلیز ٹیل می آنسر. ان لوگوں کے پاس ایک ایک گل کی آئی، شیعہ دا بنا بھی، شیعہ دا مرنا بھی، فرمان سرور تے چلدا پیا اے مولا علی نو اسا تایو منیا، خدا دے خدا دے نبی آکھے آئے او تسا من لیا کیوں، او پیشوا جڑا بسبے نبی چو اے اٹھایا گیا. میں صدقے میں صدقے چادر قبر باغ فدق دے چوراں تو ساڈی ہن تاں جان. سیدھا ایک اور بڑے غدیر کا، اے کفر کے فتوے کی دکان کھولنے والوں، نسبت میں تصف کے شرر گولنے والوں، حجت کے ایمان سے ہم لوگ ہیں واقف، خاموش تکیفہ کی دوا بولنے والوں. رسول خدا اپنا پہلا دے آخری حج کر کے غدیر دے مقام تے آئے، دو شیر پڑھنے میں سے دو شیر ہاں دو سونے کر کے کیوں ٹینشن لینا، جنہ کا سربالا لگتا. سلامت رکھے، دیوانہ اسے کہتے ہیں جو ہوش میں نہ ہو، دیوانے کسی گھر کی وکالت نہیں کرتے، جا میرے پہلوان کو پاگل نہ کہو، پاگل کبھی جنت کی تجارت نہیں کرتے. سیدہ کسی کا محتاج نہ کرے، زندگی ہے وے، زندگی ہے وے. بھائی جان آج عید ہے،
آج آپ نے کسی کو نہیں چھیڑنا. بچے شرارت نہ کرن تو سمجھو بیمار نے. دعا کرو کوئی بڑھا شرارت نہ کر دے. آج ان کو نہیں آپ نے چھیڑنا, یہ ملنگ ہیں اپنی مستی میں ہیں. ہاں مولا ان کو سلامت رکھے. تُسی دیکھو مینوں ہورے دسنا ہے کہ نہیں دسنا ہے, نہ مینوں ہر مجلس سے ملنا ہے. مولا سلامت رکھے سیدہ. یہی عید ہے, یہی عید ہے مزین بھائی. اس پاک ممبر دی عصمت دی قسمیں جشنا چ بدبختاں نوں بخت لگ دے. ہاں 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 یا سلامت, یہ بات حقیقت ہے بھائی, یہ بات حقیقت ہے. مولا سلامت. اللہ جڑیاں جھولیاں پہ اولاد ہیں مالک اولاد نرینا عطا فرمائے. بھائی اشفاق نوں مالک ماتمی عطا فرمائے. جڑے بیمار ہیں مالک شفائے کاملہ عطا فرمائے. میری والدہ بیمار ہیں مالک انہاں شفائے کاملہ عطا فرمائے. رسول خدا اپنا پہلا تے آخری حج کر کے غدیر دے مقام تے ہیں, سجا قدم غدیر دے مقام تے رکھا ہے. اللہ فرمائے جبریل میرے محبوب نو آکھ تو دوجا قدم نہ چاہی, اس وقت تک نہ چاہی جب تک علی دی ولایت دا اعلان نہیں ہو جائے. ہائے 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 اوئے ملتان ہے زرخیز زمین ہے تھوڑا معیار سماعت دیکھ کے میں نے قصیدہ سلیکٹ کی ہے. اس وقت تک دوجا قدم نہ چاہی. ہاں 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 مالک سلامت. سرکار رسول خدا فرماتے ہیں جبریل میرے پاؤں چھوڑو, میں خود اپنے اللہ سے بات کرتا ہوں. محمد کے لبوں پہ ہی خدا کا آنا جانا ہے. میں خود اپنے اللہ سے بات کرتا ہوں. آپ کی سلامتی, آپ کی سلامتی. اچھا اس بات کو تھوڑا سا بڑھائیں. جب کہا ہے نا میں خود اپنے اللہ سے بات کرتا ہوں, رسول خدا اللہ رب العزت کا نمبر ملایا ہے 5 12 14. رحیم اللہ خیر تاہی جبریل کو اتنی ارجنٹ بھیجے. خیر تاہی اتنا ارجنٹ بھیجے. جرا اللہ رب العزت نے جواب دیتے سنائیے. دین اکمل کرے نبی حاجیوں کو رکاؤ یہاں پہ. جس کا مکر زہلا الہ اس کا کلمہ پڑھا او یہاں پہ. مزین بھائی اے شیر واسے میں قصیدہ شروع کیتا ہے کیونکہ میں غدیر پڑھ گیا. میں 2 قصیدے پڑھے میں غدیر پڑھ گیا, لیکن اے شیر نہ پڑھا گل بندی نہیں. کاش حج منصر مہندی دے پر ہوندے, میں پرواز ہو کے شاہ شمسی نگری چ علی بادشاہ دی اس ولایت دا شیر پڑھدا. جس بندے انج کیتا مولا جانے تے بندہ جانے, جنہیں اج نہیں بولنا انہیں کدی بھی نہیں بولنا. اعلان ہو گیا من کن تو مولا ہو فہذا علی مولا. نبی فرمائے جس جس دا میں مولا اس سدائے اسے نہج سے لے جاؤ. نبی فرماتے جس جس دا میں مولا اس سدائے. تھوڑا ہور زور لاؤ, تھوڑا ہور زور لاؤ. نبی فرمایا کہ جس دا میں مولا او سو صدائے. اچھا تو ساتھ خوش ہو کے آکھے نا, جو تو اعلان ہویا نا من کل تو مولا, 3 4 بندیاں نے سر سیڈ تلا لے. انہیں گلہ کرنے شروع کرتے ہیں. اور نام ہے ایک بندہ پوری دنیا چ لائیو چل رہی ہے, ایک بندہ کیا ہے انہیں کہا یا رسول اللہ کیا علی کی ولایت ماننا لازم ہے؟ اوئے ہوئے ہوئے اسا بھی تواڈے پیچھے نمازاں پیتیاں پڑھیاں, تواڈے پیچھے سجدے کیتے. شاہ شمسی نگری چ بیٹھے ہو سجدیاں دا نام ہے. نبی مسکرا کے انہاں 3 4 بندیاں دے پاس ویکھ کے کیڑی گل کیتی آئی, تم نے سجدے کیے ہیں جسے یہ علی اس کی تصویر ہے. ہاتھ لیا سب
کے ساتھ دل بولا آج خوشی ظاہر نہیں کریں گے تو کب کریں گے؟ زبا کے ساتھ دل بولا میرا حاجت روا بولا دونوں ہاتھ بلند کر کے بولا بولا زکی مالک پھر بڑھئے یہ اجر رسالت پہ پوری دنیا پہ لائیو چل رہی ہے گل بھائی یہ میرا میسج پوری دنیا تک پہنچا دیجئے گا اللہ اکبر نبی انہاں تین چار بندیاں دے پاس ایک ایک گل کیتی آئی تم نے سجدے کیے ہیں جی تسی جیو تسی جیو نبی انہاں تین چند بندیاں دے پاس ایک ایک گل کیتی آئی تم نے سجدے کیے ہیں جسے یہ علی اس کی تصویر ہے اس کی زوجہ تو ہے فاطمہ اور بیٹوں میں شبیر ہے جاؤ نبی میں بھی ڈھونڈ کر علی جیسا تو لاؤ غم دے دے سارے ٹال سے من والا جھولے لا پوری طاقت را بولا بولا علی لال خدا غم دے دے سارے ٹال سے من والا جھولے لا ملاد سن دے ہو میں تے رمضان چ کسے ٹائم پہ نا ٹی وی اگے او جدو نا پڑھ دے نا علی مولا دا نام اوے رسول کو او ہاتھ ہی نہیں لہرا دے تسی وی انج لہرا کے کہو غم دے دے سارے تا لسے من والا جھولے لا آر سب دے دے سارے تا یہ درشن ہے یہ درشن ہے یہ درشن ہے شرمنا نال سے من والا دھو لینا پھر جشن منا